बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज साल का आखिरी दिन था, 31 दिसंबर था। मैं यहाँ जो है गाँव आया हूँ। मैं इस वक्त डीखान में मौजूद हूँ और अब से थोड़ी देर पहले जो है वो एक ख़बर आई है कि जो JUI के सरबराह हैं जनाब मौलाना फजल रहमान साहब, उनके ऊपर जो है एक कातलाना हमला हुआ है। ज़ाहिरी बात है, एक बहुत बड़ी खबर है पाकिस्तानी सियासत के लेवल पे, और ख़ासकर उस वक्त जब इंतखाबात बिल्कुल सर के ऊपर है और तमाम जो रहनुमा हैं माँ सिवाय एक जमात के, उनके तमाम रहनुमा जो है, तमाम पार्टियों के रहनुमा इस वक्त जो है वो पॉलिटिकल कैंपेन में जो है वो चक्कर लगा रहे हैं, मुख्तलिफ जगहों के दौरे कर रहे हैं। उस वक्त इस खबर का आना जो है वो बड़ा तशवीशनाक था। मैं क्योंकि इस वक्त डीखान में मौजूद था, घर आया हुआ था, गाँव आया हुआ था, तो मैंने सोचा कि इस खबर के हवाले से आपको अपडेट कर दूं कि दरअसल ये वाक़या कैसे पेश आया, ये सूरत हाल थी क्या, एक नई खबर उसके हवाले से सामने आई है। पहले ये खबर कहाँ से चली, असल वाक़या क्या हुआ, पुलिस इसके ऊपर क्या मौक़िफ़ रखती है, KP के जो JUI के तर्जमान हैं वो इसके ऊपर क्या कह रहे हैं, और उसके अलावा जो है यहाँ पे जो सहाफ़ी दोस्त हैं उनसे भी जितनी मेरी बात हुई है, मैंने कहा जो चीज़ें मेरे सामने आई हैं वो आपके साथ शेयर कर दूँ। सबसे पहले तो आपको बता दूँ, ये खबर तकरीबन कोई JUI का जो ट्विटर हैंडल है, उनका जो ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है, उससे जो है वो खबर शेयर की गई, और ये 8:48 पर, यानी जब ये मैं वीडियो कर रहा हूँ उससे तकरीबन कोई आधे घंटे के आसपास पहले जो है लिखा गया कि JUI के सरबराह मौलाना फजल रहमान के काफ़िले के करीब फायरिंग बुज़दिलाना करवाई है। ये असलम गौरी साहब ने कहा, बारहा मुतनब्बे कर चुके हैं कि हमारी क़यादत के लिए हालात साजगार नहीं। असलम गौरी साहब ने अपने ट्वीट में कहा, और इंतज़ामिया आए रोज़ थ्रेट्स के हवाले से लेटर लिखती है लेकिन अगर अमलन कोई कदम नहीं उठाती। तर्जमान JUI और वाक़या की फौरी तहकीकात कराई जाएँ। इदारे क्यों कर अपनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं कर रहे। तर्जमान JUI और KP और बलूचिस्तान में अमन अमान की सूरत हाल दिन ब दिन ख़राब होती जा रही है। असलम गौरी, मीडिया सेल JUI पाकिस्तान। ये वो ख़बर है जो इनके ट्विटर हैंडल से की गई। आपको पता है कि इस हवाले से फजल रहमान साहब जो है वो जब इलेक्शन का बाकायदा तौर पे तारीख़ का जो है ऐलान किया गया था, तो उन्होंने कहा था कि जी वहाँ पे बहुत ज़्यादा ख़तरात हैं, KP में कैंपेन करना मुश्किल है। बारहा वो इस हवाले से बात कर चुके हैं, लेकिन बाद में फिर जो है इन्हीं के ट्विटर हैंडल से जो है JUI के ट्विटर हैंडल से बाकायदा तौर पर मुज़म्मतें चलना शुरू हुई। जमीयत उलमा इस्लाम के मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल सेनेटर मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी की कायद जमीयत मौलाना फजल रहमान के काफ़िले पर हमले की शदीद मज़म्मत। ये ट्वीट और मौलाना फजल रहमान के काफ़िले पर हमला रियासत के लिए सवालिया निशान है। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी, हम मुसलसल कहते रहे कि मौलाना फजल रहमान को सिक्योरिटी थ्रेट है। गफूर हैदरी साहब ने कहा, इनकी हिफाजत के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी का इंतजाम किया जाए, मगर हुकूमत ने इस हवाले से कोई इकदाम नहीं किया। अब्दुल गफूर हैदरी, लेकिन हमला हुआ ही नहीं है। मैं आगे चल के आपको बताता हूँ कि असल वाक़या क्या हुआ है, पुलिस इस हवाले से क्या कह रही है। ऐसा कुछ हुआ नहीं है। हुकूमत सिर्फ इतला देती है कि दहशतगर्द आज हमला करते हैं, दहशतगर्दों का हुलिया और नाम भी बताते हैं, मगर तदारुक नहीं करते। गफूर हैदरी, हम कहते रहे कि इन हालात में जब अमन अमान की सूरत हाल ये हो तो कैसे इलेक्शन मुमकिन है। गफूर हैदरी, न जजेस ने नोटिस लिया, ना ही इलेक्शन कमीशन ने, और निगरान हुकूमत में जान ही नहीं है। सेनेटर मौलाना गफूर हैदरी। अच्छा, और उसके बाद वो कहते हैं कि अनकरीब मुशावरत के बाद आइंदा का अमल तय करेंगे इंतखाबात के हवाले से, यकीनन ये कह रहे होंगे। और अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने मौलाना फजल रहमान को इस बुज़दिलाना हमले में महफूज रखा। मुल्क भर के कारकुनान शुक्राने के नफल अदा करें और आइंदा के अमल का इंतजार करें। जारी करदा मरकज़ी मीडिया सेल। ये खबरें आ गई, आपको पता है सूरत हाल। और इसके बाद एक जो है ज़ाहिरी बात है मज़म्मत का सिलसिला शुरू हो गया। अब से मैं जब वीडियो कर रहा हूँ तो शहबाज शरीफ साहब की मज़म्मत आ चुकी है। निगरान हुकूमत ने जो है वो नोटिस भी ले लिया है, उन्होंने जवाब भी तलब कर लिया है बाकायदा तौर पर, और ये सारी सूरत हाल चल रही है। लेकिन एक चीज़ जो मेरे सामने आई वो आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगा, और वो ये है कि उसके बाद ज़ाहिर बात है सबसे बड़ा जो सोर्स होता है आपके इन्फॉर्मेशन का, वो आपका वहाँ का सहाफ़ी होता है। क्योंकि मैं इस वक्त मैंने सहाफ़ियों से रब्ता किया, उनसे पूछा कि वाक़या क्या हुआ था, और फिर उसके बाद पुलिस होती है, जो वहाँ की पुलिस होती है। अब मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ, ये जो इलाका है जहाँ पे फायरिंग हुई है, मेरे पास ये मैप मौजूद है, मैंने मैप भी खोला हुआ है, और उसके ऊपर मैं आपको अगर बता दूँ कि ये इलाका जहाँ पे फायरिंग हुई है, ये दरअसल यारेका पुलिस स्टेशन है। मौलाना साहब के काफ़िले पे फायरिंग नहीं हुई है, बल्कि वहाँ पे एक पुलिस स्टेशन है जिसकी तस्दीक बाकायदा तौर पर RPO ने कर दी है, नासिर मुसत्ती साहब ने, और उन्होंने कहा है कि जी मौलाना के काफ़िले पे कोई फायरिंग नहीं हुई है, बल्कि वहाँ पे एक पुलिस स्टेशन है जहाँ पर फायरिंग की गई है। ये पुलिस स्टेशन में अगर आपको इसकी थोड़ी सी आसपास बता दूं तो ज़ाहिर बात है, जब ये फजल रहमान साहब का घर इस डीखान के करीब एक जगह है जिसका नाम है शोरकोट, जहाँ पे एयरपोर्ट है डीखान की। एयरपोर्ट के पास जो है मौलाना फजल रहमान साहब वगैरह का मदरसा भी है, और तमाम भाइयों के घर भी हैं, ये वहाँ पर रिहाइश पजीर हैं। उस शोरकोट से जब आप जाते हैं टूवर्ड मोटरवे, ये जो हकला टू डीखान CPEC का रूट आता है, इसका एक इंटरचेंज है जिसको यारेक इंटरचेंज करते हैं, और डीखान आने जाने वाले जो लोग हैं वो बाकायदा तौर पे मोटरवे को एग्ज़िट यारेक इंटरचेंज से करते हैं।
تو جب آپ یارک سے ڈی خان آتے ہیں تو شور کوٹ راستے میں آتا ہے. اب یہاں پہ یہ فائرنگ ہوئی ہے، یہ یارک پولیس اسٹیشن پہ ہوئی ہے فائرنگ، اور یہ فائرنگ کرنے والے کچھ ظاہری بات ہے جیسے آپ کو پتہ ہے آج کل تھانوں پہ حملے ہو رہے ہیں، دہشت گردانہ کارروائیاں ہو رہی ہیں. پولیس آر پی او کے مطابق یہ ایک دہشت گردانہ کارروائی تھی، اس میں کچھ لوگوں نے تھانے پہ حملہ کیا ہے، اور پولیس کی مؤثر کارروائی کے بعد اب تک کی جو اطلاعات ہیں وہ لوگ وہاں سے فرار ہو گئے ہیں. لیکن پولیس ساتھ یہ بتا رہی ہے کہ اس وقت شاید ایک مولانا فضل الرحمان کے اسکواڈ کی گاڑی وہاں سے گزر رہی تھی. مولانا فضل الرحمان کی گاڑی اس میں نہیں تھی، نہ اس قافلے میں مولانا فضل الرحمان تھے، نہ مولانا فضل الرحمان کو اکارڈنگ ٹو پولیس، نہ مولانا فضل الرحمان کو ٹارگٹ کر کے یہ فائرنگ کی گئی ہے، بلکہ یہ فائرنگ پولیس اسٹیشن پر کی گئی ہے. لیکن اس وقت کیونکہ مولانا کی گاڑی وہاں سے گزر رہی تھی، اسکواڈ کی گاڑی، کچھ اطلاعات یہ بھی ہیں کہ شاید ان کے اسکواڈ کی گاڑی وہاں ایک فیول اسٹیشن ہے جہاں پہ پٹرول بھروانے کے لیے گئی ہوئی تھی، اور وہاں پہ یہ فائرنگ ہوئی. دہشت گردوں نے فائرنگ کی، پھر پولیس نے فائرنگ کی، ان کا آپس میں کراس فائر ہوا، اور اس کراس فائر میں یہ ہوا کہ جو دہشت گرد تھے وہ فرار ہو گئے، اور پولیس نے تھانے پہ جو حملہ ہوا تھا اس کو ناکام بنا دیا. اکارڈنگ ٹو آر پی او ناصر محمود صاحب بتا رہے ہیں کہ جی ایسی کوئی ایک تو کارروائی نہیں ہوئی، کوئی قاتلانہ حملہ نہیں ہوا. اس کے بعد جو ہے باقاعدہ طور پہ یہ کہا جا رہا ہے اب جے یو ایف اے کی طرف سے کہ مولانا صاحب اس قافلے میں بھی موجود نہیں تھے، بزدلانہ کارروائی ضرور تھی اور وہ محفوظ ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں محفوظ رکھے. اور ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ان کے قافلے پہ حملہ نہیں ہوا. اب باقاعدہ طور پہ یہ خبر آنا جے یو ایف اے کی طرف سے بھی آنا شروع ہو گئی ہے. لیکن پہلے یہ ٹویٹ جو ہے یہ اس طرح کیا گیا تھا جس کی وجہ سے یہ سارا ایک معاملہ کریٹ ہوا، اور باقاعدہ طور پہ، اور یہ ٹویٹ کسی اور کی طرف سے نہیں بلکہ آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے کیا گیا تھا، اس لیے اس کو بڑا سیریس لیا گیا. اور پھر لوگوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ مذمت بھی کی، شہباز شریف صاحب کی بھی آ گئی، جیسے میں آپ کو بتا رہا ہوں نگران حکومت کی طرف سے رپورٹ بھی مانگ لی گئی، بہت کچھ ہو گیا. لیکن اب تک کی جو اطلاعات ہیں اس میں یہی ہے کہ جی یہ آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے کیا گیا ہے، اس لیے لوگوں نے اس کو سیریس لیا ہے. اور دوسرا معاملہ یہ ہے کہ یہ حملہ جو ہے یہ مولانا صاحب پہ ٹارگٹ کر کے نہیں کیا گیا، بلکہ یہ وہاں پہ پولیس اسٹیشن پہ حملہ ہوا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہاں پہ جو حملہ آور تھے وہ پولیس کی جوابی فائرنگ کے بعد جو ہے وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہوئے ہیں. خبر بہت عجیب و غریب طریقے سے پھیل رہی تھی. ابھی تھوڑی دیر پہلے صدیق بھائی سے بھی میری بات ہوئی تھی، صدیق جان سے، ان کو پتہ تھا میں یہاں آیا ہوں، تو انہوں نے مجھے کال کر کے پوچھا کہ کیا صورتحال ہے. تو ان کو بھی میں نے تھوڑا ایکسپلین کیا تھا کیونکہ میں اس وقت تک جو ہے کچھ دوستوں سے، صحافیوں سے اور پولیس سے رابطہ کر کے انفارمیشن لے چکا تھا کہ ایکچوئل واقعہ کیا ہوا ہے. مجھے جو انفارمیشن ملی تھی میں نے اس لیے بھی، آپ کو پتہ ہے پولیٹیکل ویڈیوز کم ہی کرتا ہوں میں، تو میں نے اس لیے بھی یہ ویڈیو کرنا مناسب جانی ظاہر ہے کہ اس واقعے کو لے کر جو ہے مس رپورٹ ہو رہا ہے. ٹویٹر کے اوپر بہت سارے دوستوں نے ٹویٹس کی ہوئی ہیں، اور ظاہر ہے یہ ایسا واقعہ تھا جس کے اوپر مذمت کرنا بنتا بھی ہے، ظاہر ہے، کیونکہ پولیٹیکل پارٹیز کے جو لیڈرز ہوتے ہیں ان کی موومنٹس اور یہ تھریٹس بھی ہوتی ہیں ان کو، اور ان کی جو ہے چیزوں کو ان کو سیکیور بنانا حکومت کی ذمہ داری بھی ہوتی ہے، بنانا بھی چاہیے. ان کی ظاہری بات ہے ہر کسی کی جان قیمتی ہوتی ہے، لیکن ظاہر ایک بہت بڑی پارٹی کے رہنما ہیں اور ان کے بہت بڑی تعداد میں فالورز ہیں، تو یہ خبر جو ہے وہ جنگل کی آگ کی طرح پھیل رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر بھی، لیکن مس رپورٹ ہو رہی ہے. تو میں نے کہا اس کی کریکشن کر دوں، کیونکہ اب باقاعدہ طور پہ مجھے لگتا یہ ہے کہ جب تک میری یہ ویڈیو اپلوڈ ہوگی تو شاید کچھ ٹی وی چینلز کے اوپر بھی اس کی باقاعدہ طور پہ تردید بھی آ جائے گی، اور اس کی باقاعدہ طور پہ تصحیح بھی ہو جائے گی کہ یہ حملہ جو ہے اس طرح کیا گیا. اور باقاعدہ طور پہ یہ اسکواڈ کی گاڑی کیونکہ بیچ میں آ گئی تھی کراس فائر میں، شاید کہیں یا کہیں آس پاس تھی. مجھے تو جو بتایا گیا وہ یہ ہے کہ وہ گاڑی جو ہے وہ آس پاس تھی، اس کراس فائر میں بھی نہیں آئی ہے، بلکہ وہ کہیں پٹرول بھروا رہی تھی، اور وہ گاڑی بھی اسکواڈ کی گاڑی تھی. تو ظاہر ہے فضل الرحمان صاحب کے اسکواڈ کی گاڑی تھی تو فضل الرحمان صاحب کی گاڑی ہوئی. تو یہ ساری صورتحال تھی، میں نے کہا آپ کو اپڈیٹ کر دوں. بہت ہی ظاہر ہے بری خبر تھی، اور اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، مولانا صاحب کو بھی، بلاول صاحب کو بھی، جتنے بھی میاں صاحب کو، جتنے بھی لیڈرز ہیں، ظاہری بات ہے وہ ہمارے ہی ملک کے پولیٹیکل لیڈرز ہیں، اور انہی کی وجہ سے ہمارے ملک کی سیاست چل رہی ہے اور سارے معاملات چل رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں تھیں جی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. باقی انشاءاللہ اس حوالے سے مزید بھی کوئی اگر چیز ہوگی تو آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. میں یہیں پہ آیا ہوا تھا ڈی خان میں، تو میں نے کہا بجائے اس کے کہ ادھر ادھر سے تو انفارمیشن ادھر سے لے کے جو ہے میں آپ تک پہنچاؤں. میں اس وقت باہر ہی کھڑا ہوں، اور یہاں پہ اچھی خاصی جو فوگ والا معاملہ ہے وہ بھی ہے، اور آپ کو سردی کا بھی اندازہ ہو رہا ہوگا کہ یہاں پہ سردی بھی کافی ہے. مطلب یہاں پہ اتنی دھند ہے، دھند پڑ رہی ہے اوپر بھی، آسمان پہ بھی، اور سارا معاملہ ایسے ہے کہ ویزیبلٹی بالکل جو ہے وہ کم ہوئی ہوئی ہے. تو ایسے میں اس لیے ایکسپلین کرنے کا مقصد یہی تھا کہ ظاہری بات ہے
ان حالات میں پھر آپ کو پتہ ہے کہ اس طرح کے بڑے چانسز ہوتے ہیں خدا نخواستہ دہشت گردی اور ان چیزوں کے۔ تو یہ چیزیں تھیں، مجھے پتہ چلا، میں نے کہا آپ کو اپڈیٹ کر دوں۔ آپ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ اپنے دعاؤں میں یاد رکھا کہ نہیں، اللہ پاکستان کا ہمیں ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نیست و نابود کرے، اللہ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، ہمارے جتنے بھی پولیٹیکل لیڈرز ہیں، اور اللہ جو ہے ہمارے ملک کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور اللہ سب کو جو ہے خیریت سے رکھے۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اور جو ہے اپنا فیڈ بیک ضرور دیتے رہا کریں۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔